ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہلوں تو وزیر اعظم کے صحت بابت خاص صلاحکار ڈاکٹر ظفر مرزا چوے تو پاکستان میں کرونا کیسز میں بیر وات تھی سکے تھی صحت بابت خاص صلاحکار ڈاکٹر ظفر مرزا پریس کانفرنس کرتے چوے تو پاکستان میں کرونا بابت صورتحال بہتر تھی رہی ہے عالمی سطح تے بھی پاکستان میں کرونا کیسن میں گھٹتائی جو قرار کیا پی وجے ملک میں کرونا کیسز میں 80% گھٹتائی تھی ہے ان چوے تو پاکستان میں عالمی ادارن جا اندازہ ادھورا رہ جی ویا 73,000 مریضن میں 237,000 صحتیاب تھی چکا ہیں ودی خبریں نے تفصیل کے لیے وزٹ کرو اسانجی ویب سائٹ awaminewshd.com ڈسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی